ومولانا محمدين وعلى آل سيدنا ومولانا محمدين مبارك وسلم وسلم. نسل آبادیو لال پوریو فیصل آبادیو زندہ باد. عمران خان کپتان کے فالوورز نے ایک احسان کیا ہم پر آج سے 3.5 سال پہلے کہ پنجاب کے کسی بھی ضلع سے سب سے زیادہ ممبران اسمبلی جن کی تعداد 18 ہے وہ منتخب کر کے آپ کی نمائندگی اور خان کی خدمت کرنے کے لیے وہاں پر گئے. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ عمران خان لیڈر ہیں, کپتان ہیں, لیکن سب سے بڑی بات بنا پھر رسول ہیں اور سنت باپ کے عشق میں فنا ہو چکے ہیں. اور جو فنا پر رسول ہوتا ہے اسے دنیا کی تمام رفتیں اس کا انتظار کر رہی ہوتی ہیں. علامہ اقبال نے انہی کے لیے کہا ہے کہ ان کو یاد کرائی رات لوح بھی تو قلم بھی تو میرا وجود کتاب گنبد آب کی نرم تیرے محیط میں احباب سموک تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام میرا قیام بھی حجاب میرا سجود بھی حجاب. میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہاں پر ابھی جاوید صاحب ہمارے نہایت ہی شعلہ بیان مقرر محمد علی صاحب جو ان کو ہر سٹیج پر ہم سنتے ہیں, میں انہوں نے جو آپ سے وعدے لیے میں وہی آپ سے ایک وعدہ لینا چاہتا ہوں. خان کے لیے لڑو گے, خان کے لیے مرو گے. تو آج میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ یہ پرانے چور جو ہیں ان کے نئے بھی ایف آئی آر سامنے آ گئی ہے. 3 ارب ریال کی پراپرٹی وہاں خریدی گئی ایک سعودی شہزادے کے نام پر. جب اس کو پکڑا گیا تو اس نے کہا یہ میری نہیں ہے, یہ نواز شریف کی ہے, شہباز شریف کی ہے, ڈار کی ہے اور شہزادے کی ہے. میرے جڑا والے کا ایک وہ شخص جو لوٹا بن گیا اور بک گیا میں فروختن چیزاں فروخت 20 کروڑ روپے میں. ارے ظالم ارے بدبخت, اگر تم ہم سے مانگتے تو ہم تمہیں 20 کروڑ سے زیادہ اکٹھا کر کے دے دیتے اور وہ صدقہ ہوتا عمران کا. لیکن تم نے رام عمران کے نہیں پارٹی کے ایک پر چھرا گھونپا ہے, تمہیں کبھی معاف نہیں کیا جائے گا. رسالت ماب کے پاس ایک بدو آیا, اس نے کہا کہ مجھے نجات کا ذریعہ بتائیے حضور. تو حضور نے فرمایا کہ اپنی زبان پر قابو رکھو اور اپنے گناہوں پر رویا کرو. میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جو بدبخت ہمارے مخالف ہے نہ ان کا زبان پر قابو ہے نہ وہ اپنے گناہوں پر رکھتے ہیں. میں ایک آخری بات کرنے لگا ہوں کیونکہ وقت بہت کم ہے, آپ چند نعرے میرے ساتھ بتائیے گا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری حیدری, عمران خان پاکستان.